قرآن علمس ہے تو قرآن علمس سیشن میں موجود ہے, کوئی سلیکشن لے کے آیا, کوئی لنچ کی جدید لے کے آیا, کوئی بونڈ کے مسائل لے کے آیا, تو آپ اگر اس کی فیملی ہسٹری سے ناواقف ہیں تو پھر آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. میں آپ کو سچی بات کروں, میرے پاس بچہ آتا ہے جی مجھے نزلہ ہے, اس کا باپ بھی آتا ہے مجھے نزلہ ہے, باپ ٹوبرکلوز سے ٹھیک ہو جائے گا, بچہ ٹوبرکلوز سے نہیں ٹھیک ہوگا, باپ کو بھی ٹائیفائڈ ہوا ہے, بچے کو بھی ٹائیفائڈ ہوا ہے, باپ ٹائیفائڈ ہونے سے ٹھیک ہوگا, بچہ ٹائیفائڈ ہونے سے نہیں ٹھیک ہوگا. تو اس لیے فیملی ہسٹری جاننا ضروری ہے. نیکسٹ, ہسٹری آف پیش, اب یہ خاندان کے مرار سارے اپنے اس کے آپ پرسنل ہسٹری پہ ہم جائیں گے, اس کی پرسنل ہسٹری کیا ہے, ہسٹری آف پیشنٹ, ہسٹری آف مائکرو آرگنزم آف دی پیشنٹ. ایک تو پیشنٹ کی ہسٹری کیا ہے کہ وہ ڈیزیز کب ہوئی, وہ گرا, اس کو چوٹ لگی ہے, اس نے کوئی جا کے کوئی غلط جگہ سے کھانا کھایا ہے, جو بھی اس کی ہسٹری ہے ڈیزیز کی, کب شروع ہوئی ہے, پہلی سمٹم کیا تھی, اپنی سمٹم کیا ہے, درمیان میں کیا ہوتا رہا ہے, یہ اس کی پرسنل ہسٹری ضرور بتائے گا. بچہ ہے فرق کرے, ایک بچہ ہے اس کی ماں بتائے گی میرا بچہ جو پیدا ہوا تو یہ پیدا ہونے کے دوران اس کو آکسیجن نہیں ملی, وہ رویا نہیں, تو پھر آپ کو فوراً پتا چل جائے گا کہ یہ تو صرف سی بی پالیسی کا بچہ ہے, یہ سی بی چائلڈ ہے. تو وہ جو ہسٹری ہے, وہ ہسٹری جو ہے وہ بڑی ضروری ہے. پیشنٹ کی بھی ہسٹری ضروری ہے, فیملی ہسٹری بھی ضروری ہے, بچہ پیدا کرنے سے پہلے ماں بھی کیا کہتے تھے, اور میرے بچے کے ابنارمل بچے ہمیشہ سے تو ٹھیک ہی ہے, تو ماں جو ہے ڈیورنگ پریگنسی جو ہے وہ غریب میں تھی, وہ شاک میں تھی, وہ ڈس اپائنمنٹ تھی, وہ کہاں میں چھوڑ دے گا, اس کو ڈائیورس ہوگی, اس کو دوران ٹائیفائڈ تھا, اس کو کیا تھا, اس کو بلڈ پریشر تھا, کوئی ٹوٹا تھا, وہ گری تھی, کچھ تھا, تو وہ ہسٹری تو بہت ضروری ہے اپنی جگہ, لیکن بچہ بھی اس ہسٹری اب پیدا ہوا تو اس کے ساتھ اس کے بعد کیا شروع ہوا, اس کو جانڈس ہو گیا, اس کو پیلیا ہو گیا, اس کو ٹائیفائڈ, اور بچے اسپتالوں میں ہوتے ہیں وہاں سے دیش مار بیکٹیریا اور وائرس لے جاتے ہیں, تو وہ اس کی اپنی ہسٹری ضروری ہے. اسی طرح بندے کی اپنی ہسٹری ضروری ہے. ہسٹری آف مائکرو آرگنزم آف دی پیشنٹ, یہ بہت ضروری ہے جی, مائکرو آرگنزم کہ اس کو کوئی بیکٹیریا وائرل انفیکشن تو نہیں ہوا, اس کو کوئی بیکٹیریل انفیکشن تو نہیں ہوا, اس کو کوئی پیراسائٹ انفیکشن تو نہیں ہوا, اس کو کوئی فنگل انفیکشن تو نہیں ہوا, کوئی پروٹوزوا انفیکشن تو نہیں ہوا, تو یہ بڑا جاننا ضروری ہے. یہ ماں کی ہسٹری میں بھی جاننا ضروری ہے کہ اس کی ہسٹری میں بھی جاننا ضروری ہے. یہ عام بندے کہ تمہیں کبھی تو اب جس بندے کو ٹائیفائڈ ہوا, جس بندے کو ٹوبرکلوسس ہوئی, جس بندے کو مینجائٹس ہوا, تو وہ جب آپ کے پاس آئے گا کوئی اور کمپلین لے کے آگا, تو ٹوبرکلوسس ہسٹری والے کے فرق میں سر درد نہیں ہو رہا ہے, پیٹ درد نہیں ہو رہا ہے, تو اس پہ نارمل جو میڈیسن آپ پرسکرائب کریں گے وہ نہیں کام کرے گی جب تک اس کو آپ ڈیسیجن یا ٹوبرکلوسس نہیں دیں گے. تو جب آپ اس کی پراپر ہسٹری نہیں, اس کی پرسنل ہسٹری نہیں دیں گے, تو آپ اس کو کیسے ٹریٹ کریں؟ آپ کمپلین لے کے ہمیشہ ہم غلطی کرتے ہیں, کمپلین بندہ لیتا ہے سر درد اٹھا کے ذرا ڈونا دے دی, اٹھا کے ذرا سی ایم دے دی, اٹھا کے ذرا دنیا دے دی, تو پارشلی وقتی طور پر ہو سکتا ہے تھوڑا بہت کام کرے, لیکن وہ اس کو ٹھیک نہیں کرے. یہ یاد رکھیں, اس لیے اس کی ہسٹری وائرل اور بیکٹیریل ہسٹری بڑھ اور ساری ہومیوپیتھی بیسٹ کرتی ہے میتھڈ کمپلیکیشن آف وائرس اور کمپلیکیشن آف بیکٹیریا. اسی کو تو ہم بھی کرتے ہیں. آپ تو دیکھیں نا, کوئی کہتا ہے کہ مجھے ٹائیفائڈ, جب سے ٹائیفائڈ میں نہیں ٹھیک, جب سے ٹی بی میں نہیں ٹھیک ہوا, جب سے مجھے مائن فلو میں نہیں ٹھیک ہوا, بچوں کو میزر نکلے بس اس کے بعد ڈاکٹر کو ٹھیک نہیں ہوا, اس طرح کرتے ہیں میں آپ. تو یہ جو وائرل اور بیکٹیریل ہسٹری ہے یہ بہت ضروری ہے. اس کے بعد پریویس ٹریٹمنٹ کیا تھا, کوئی وکیل کی دوائی کھاتا رہا, کوئی گھر کے ٹوٹ کے یوز کرتا رہا, کیونکہ ہر بندہ محلے میں دوسرا تیسرا جو ہے وہ ڈاکٹر ہے, تو جوائن گڑ کے پی, تو ادرک کھا, تو فلان کر, تو یہ کر, وہ کر, تو وہ پھر اسی طرح بیمار بنتے جاتے ہیں. تو وہ اس کو ضروری ہے کہ تم نے کھایا کیا, ہو سکتا ہے اس کے کھانے پہ کوئی آپ ایسی دوائی دے دیں تو وہ ٹھیک ہو جائے,
کچھ فوڈ پوائزنگ اس کو ہوئی ہے. اچھا تو وہ جو ضروری ہے کہ ایک تو کھا کیا میڈیسن کیا ہوگی, کیا ایلوپیتھک سسٹم سے آپ کے پاس آیا, کیا ہومیوپیتھک کسی ڈاکٹر کے پاس سے آپ آیا, کیا کسی حکیم کے پاس سے آپ آیا. اب ذہن رہے کہ ڈاکٹر کے پاس سے جو آتے ہیں ایلوپیتھک دوائیں کھا کھا کے آتے ہیں, اور آج کل تو لوگوں نے بریسنگ کی طرح دوائیں اندر رکھی ہوتی, تو یہ تو سوال آپ کا بنتا ہے کہ یار آپ نے پہلے کوئی علاج کرایا, وہ کئی گھر میں نے کرایا, آپ کو سیدھا آپ کے پاس آیا تو وہ پھر بھی آپ کا سوال تو ضرور بنتا ہے کہ آپ نے کون سا علاج کرایا. تو کہتے ہیں میں تو ڈاکٹر کا علاج, تو اس کا مطلب ہے کہ ڈاکٹر کا علاج کرا کے آیا تو اس نے کوئی اینٹی بایوٹک کھائی ہوگی, کوئی ٹینکلائزر کھایا ہوگا, کوئی پین کلر کھایا ہوگا, تو وہ تو تجویز کی جو ایکچوئل پکچر ہے وہ تو سپریس ہو گئی ہے. ڈاکٹر صاحب بخار بن گئے, بخار تو میرا سب کیا ہے ٹھیک ہو گیا اور تو میرا پیٹ ہی ٹھیک نہیں ہے, تو اس کو تو جس نقص کا نیتا دے کے آپ فارغ کر سکتے ہیں. اسی طرح کس نے وہ پیسے ڈاکٹر سے آ گیا تو اس نے اس کے ساتھ ظلم کیا ہوگا, پتہ نہیں کتنی بے تاشا اندر فوراً ادوات دے دی ہوگی, کوئی دس کینسر دے دیا ہوگا, کوئی ایک ہی بدن یا برائنیاں ڈال, ایپل ڈال, پلان ڈال, یہ شیشی لاد ہے, دوسری ڈال, یہ شیشی لاد ہے, وہ شیشی لاد ہے, چار شیشیاں وہ, دو شیشیاں اس کی مدر کینسر کی, دو کمپوزیشن کی, اس کا تو اوریا وہ ویسے بےچارا ڈاکٹر کو دی رہے ہیں, تو اس کو اپنے ایلوٹ دینا ہے تو مانا پڑا. تو یہ جو حکیم کی طرف سے آیا تو حکیم نے دو دوائیاں استعمال ہوگی, نقص ہونے کا بھی استعمال ہوگی اور پرسا کنگا بھی استعمال ہوگی, کیونکہ کچھ کیا پلاتے ہیں وہ طاقت کی دوائیاں پلاتے ہیں, اور کئی طاقت کی دوائیاں لوگوں کو نسے ہی پال کے رکھ دیتی ہیں, ان کو برین ہیمریج ہو جاتا ہے. تو لہٰذا وہاں پہ نقص اور پرسا کنگا ایون آپ کہتے ہیں کہ کوئی ایسی ڈرگ دو جو آپ کی جو اپنی آپ کی کنسپٹر جو دوائیاں ہوتی ہیں, جو مانے ہمارے ادویات ہوتی ہیں, وہ کوئی کھا کے آئی ہوئی ہے خاتون, تو آپ اس کو اینٹی جوڑ کریں بجائے کہ آپ جو سمٹم بتا رہے اس کے پیچھے پڑ جائیں. تو فرسٹ آف آل آپ نے یہ بڑا جاننا ضروری ہے کہ وہ کہاں سے آیا, کیا اس کی میڈیکل ہسٹری ہے, کیا کھایا اس نے. آپ نے کوئی دوائی نہیں دینی, بات کرے سب سے پہلے تو آپ نے اس کو اینٹی بایوٹک کرنا ہے, سب سے پہلے تو آپ نے اس کی جینیئر بھی بٹن پوسٹ کو واپس ڈالا ہے, اور سیکنڈ پرسکرپشن کے لیے اس کو بلائے, کبھی بھی اس پہ پہلی دوائی مت دیں جو کمپلین لے کے ہوا ہے. یہ غلطی مت کریں, کیونکہ آپ نے جو کمپلین لے کے آیا آپ نے اس کی دوائی دے دینی ہے, آپ نے اس کو مزید سپریس کر دینا, آپ نے کسی اور رجن میں اس کو ڈال دینا. تو لہذا اور بعض اگلی دفعہ آئے گا, بعض دفعہ ہم اینٹی بیئر کرتے ہیں, اگلے بازو ہم بھول جاتے ہیں ڈاکٹر صاحب بس ٹھیک ہوں, میں تو ٹھیک ہوں, بس اس کو پرائنٹر دے کے بہتر کوئی ضرورت نہیں, میں نہیں ڈاک مور ٹریٹمنٹ, آپ جائیں آپ پر سارا جائیں. تو یہاں آپ کا مسئلہ اب کیس ٹیکنگ میں ہی آپ اپنے پرابلم سالو کر رہے ہیں اسٹیپ بائی اسٹیپ. کبھی بھی آپ جو پریزنٹنگ کمپلین ہے, جو پریزنٹنگ کمپلین ہے اس کو بغیر مشکل کے آپ ٹریٹ نہیں کریں گے. جو مریض کمپلین لے کے آپ کے پاس آیا ہے اس کو بغیر ہسٹری کے آپ ٹریٹ نہیں کریں گے. اگر آپ بغیر ہسٹری کے آپ کو اس کو ٹریٹ کریں گے تو آپ غلط کریں گے, اور وہاں ہی آپ کی ناکامی ہے, وہ ٹھیک نہیں ہوگا. میری بات یاد رکھیں, سو میں سے پانچ اس میں ٹھیک ہوتے ہیں جو فریش آپ کے پاس آئے ہیں, تو اس کمپلین پہ وہ ٹھیک ہو سکتے ہیں, لیکن پریزنٹنگ کمپلین کو جب تک آپ اس کی ہسٹری نہیں لیتے اس کو آپ ٹریٹ نہیں کریں گے. نیکسٹ سسٹمک انکوائری, یہ آپ کے پاس پیشنٹ آتا ہے اور آپ کنفیوز ہیں, آپ اس کو سمجھ نہیں رہے, وہ کمپلین واضح نہیں ہو رہی, تو پھر آپ کو سسٹمکلی انکوائری کرنی پڑے گی. اس کا کارڈیو ویسکولر سسٹم ٹھیک ہے, اسی لیے اگر پتہ کہ آج آپ جاتا نا تو انہیں کیا کرنا چاہو, اے سی چی کراؤ, ایکو کرائیں, یورین آر ای کروائیں, ایکس رے کروائیں, وہ دوائی نہیں دے گا, باہر بھی نہیں دیتے دوائی, وہ اس میتھڈ پہ پہلے شروع ہو جاتے ہیں. وہ جو میں نے کہانی تھی نا اس کے بعد پھر تو نہیں جاتے, وہ یہاں سے کاؤنٹ سسٹم سے سسٹمک انکوائری شروع کرتے ہیں.
کیونکہ باہر لوگ جا کے کیس کر دیتے ہیں، یہاں پہ بندہ مر بھی جائے تو ڈاکٹر کا شکریہ لائق کرنے لوگ آ جاتے ہیں، یہ بڑی مہربانی جس اسی بڑی تسلی میں سمجھتے ہیں. سسٹمک انکوائری یہ بھی سننا بڑی ضروری ہے کہ آپ دیکھیں اس کا کارڈیو ویسکولر سسٹم ٹھیک ہے، ریسپیریٹری سسٹم ٹھیک ہے، ایلیمنٹری سسٹم ٹھیک ہے، یورینری سسٹم ٹھیک ہے، نروس سسٹم ٹھیک ہے، اسکن سسٹم ٹھیک ہے، لوکو موٹر سسٹم ٹھیک ہے، انڈوکرائن سسٹم ٹھیک ہے. تو یو مسٹ پٹ ایٹ دا کوشچن آن دا سسٹمک. آپ اس پہ بھی سوال کر سکتے ہیں، دل ٹھیک ہے، گردے ٹھیک ہے، مطلب یہ سوال آپ کا بنتا ہے، اس کی انکوائری کرنی ضروری ہے. یہ کیس ٹیکنگ کا پارٹ آف دا کیس ٹیکنگ. نیکسٹ جنیٹل سسٹم، ذرا میں نے کہا کہ آپ کو بہت بڑا فرق ہے جینڈر کا، کہ آپ جنیٹل سسٹم پہ انکوائری کریں گے. بعد میں مریض آتے ہیں ڈاکٹر صاحب آج دس سو منکی ہے، تو جو آتے ہیں دس سو منکی ہے، تو سر یا تو آپ اس کو کہاں جائیں گے، آپ اس کو جائیں گے ایج وائز ڈیزیز پہ جائیں گے. فرسٹ ہی آپ نے فل لک کرنا ہے ایج وائز ڈیزیز پہ، یہ اس عمر میں آیا ہے اس کو کیا ہو سکتا ہے. اب میرے پاس ہوتے آتے ہیں دس سو دن ڈاکٹر صاحب منکی ہے، چالو آگے کر دیں گے، نبز دیکھیں، مجھے تو نبز دیکھنی نہیں آتی، آج نبز چالو کر دو جی. تو میں تو جاؤں گا ایج ڈیزیز پہ، اگر تو 40 سے اوپر آ گئی تو میں نے مینو پاس، تھری مینو پاس، پوسٹ مینو پاس کے سمٹم دینے شروع کر دیں گے. وہ کہے گی بچے ہے یہ، ہاں جی ہے یہ، تو وہ فوراً کرے گی اچھا یہ تو نب دے کے مجھے بتا دیتا ہے. تو نب دے کے ہم کہاں بتائیں گے جہاں ایک ڈزیز سے واقفیت ہوگی. تو جنریٹر سسٹم کی جو واقفیت ہے اس سے بہت ضروری ہے. اب دیکھیں آپ کے پاس ایک بچی ہے، وہ آتی ہے 12 سال کے 18 سال کے درمیان، اس کو کیا کمپلین ہو سکتی ہے؟ اس کو مینسٹریشن سسٹم کی کمپلین ہے. تو جنرل سے آپ الگ پہلا کوشچن ہی آپ کا بنتا ہے کہ اس کے آپ کا سائیکل ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک. تو موسٹ کامن کمپلینس لے کے اس ٹائم میں اور کیا ہو سکتا ہے، جب بات فوڈ پوائزنگ نہ ہو جائے اور کچھ نہ ہو جائے، کوئی کینسر وینسر تو ریئر ہوتا ہے، 100 میں سے کوئی 1000 میں سے ایک کو نہیں ہوتا. تو اس ایک میں کیا ہوگا، اس کے جنریٹر سسٹم کا ڈس آرڈر ہوگا، اموشنل ڈس آرڈر ہوگا. یہ جو 12 سال 18 وہ اموشنل اور ہارمونل اپنا ہائی ہوتا ہے. بچے گھر سے بھاگتے کس عمر میں؟ اس عمر میں. لڑکیاں گھر سے بھاگتی کس عمر میں؟ اس عمر میں. سوسائڈ اٹمپٹ زیادہ کس ایج میں ہے؟ اس ایج میں. مرڈر کون سا ایج میں ہوتا ہے؟ اس ایج میں زیادہ ہوتا ہے. 50 سال کا باہر کا بندہ مرڈر نہیں اتنا کرتا جتنا اس ایج میں. فوج مجھے بھی پسند ہے، لڑکی پسند ہے، لڑکا پسند ہے، اس کے لیے اس نے گھر چھوڑ دینا ہے، اس کے لیے گولی مار دینی ہے، اس کے لیے سوسائڈ کر دینا. تو جنریٹر سسٹم کا بارے میں دو سوال آپ کے بنتے ہیں اس ایج میں، کہ وہ مشکل ہے اور اس کا جنریٹر سسٹم میں کوئی ڈسٹربنس ہے، تو وہ کمپلین لے کے آپ کے پاس آئیں گے نا. پھر میرٹل لائف میں کیا ہوگا، تو میرٹل لائف میں دو کمپلین آئیں گی، کیا بچوں کے اندر کوئی صلاحیت نہیں ہے اور اس کا نیوٹرائن کوئی کمپلین ہے، میرے جنریٹر کا سسٹم امپوٹینسی ہے، وہ کمپلین آپ کے پاس لے کے آئے گا. تو اس پہ فرسٹ کوشچن آپ کا اس پہ بنتا ہے ایج وائز. اور پھر جیسے ہم نے وہ پیٹ کمپلین ہے، کون سی کمپلین ہے، وہ کھا کے کچھ کیا ہے، ڈائریا موشن تو وہ الگ ہے کمپلین. تو پھر آپ نرس دے کے آپ اس کو بتا سکتے ہیں کہ وہ ماسٹربیشن کا پیشنٹ ہے، بچہ ہے، دن ہے، کمزور ہے، ماں جاتے ہوئے اس کو بھوک نہیں لگتی، ویک ہوتا جا رہا ہے، دن دن پہلے چنگا پڑھا سکی اور اس میں یہ ہو گیا. تو یہ ماسٹر آپ پرس پہ ہاتھ رکھتے ہیں یا اس سے ویسے پوچھتے ہیں، اس کو ماسٹربیشن کی ہسٹری پوچھیں گے نا. تو جنریٹر سسٹم سے ریلیٹڈ آپ نے کوشچن اس سے کرنا ہی نہیں کرنا. نیکسٹ کوزیشن، یہ ہسٹری کمپلیٹ ہوتی ہے، وہاں آپ کی جو کمپلین تھی، جو پریزنٹنگ کمپلین تھی، اس پہ آپ نے ہسٹری لے لی. بہت سارے معاملات آپ کے ادھر حساب ہو گئے، اگر پھر بچتا ہے پھر ہم آگے چلتے. کوزیشن، ڈیزیز کی کاز کیا ہے؟ انٹرنل تو نہیں ہے،
کوئی چوٹ تو نہیں ہوگی، کوئی انجری تو نہیں ہے، نان کاز ٹچ ہے بیکٹیریل وائرل، کوئی اس طرح کا کوئی تو انفیکشن ہو گیا، کوئی شاک تو نہیں ہے، کوئی ڈپریشن تو نہیں ہے، فرسٹریشن تو نہیں ہے، ڈس اپوائنٹمنٹ آف لائف تو نہیں ہے، فیئر تو نہیں ہے، فوبیا تو نہیں ہے، ان پریزنٹ انسیڈنٹ تو کوئی ایسا نہیں ہوا. تو یہ وہ کاز، کھانا کہاں کھاتا ہے، روز باہر کھاتا ہے جی میرا بچہ، مین بچے تو کھاتے ہی باہر ہے، دیکھے نا بیک ٹو ٹو فیملی سے آیا ہے اس تو کھانا ہی باہر ہے، اسے ایک ٹائم گھر کھانا ہے، اسے برگر کھانا ہے، انہیں نہ باڈی بلڈر، دوسرے ہمارے جو آرتی شارتی ہوتے ہیں یہ جا کے وہ جو ان کے بچے ہوتے ہیں یہ باڈی بلڈر زیادہ کھاتے ہیں، وہ جو ادھر سنبھال والے ہیں وہ جناب برگر پیزا زیادہ کھاتے ہیں. تو پھر یہ کمپلین کیا ہے، ڈائجسٹو سسٹم کی کمپلین کیا ہے، یہ سوسائٹی کے کون سے حصے سے لایا ہے، اس کی ایٹنگ ہیبٹس کیا ہے، تو وہ آپ نے بڑا ضروری ہے. پھر وہ ایج کیا ہے، وہ ڈس اپوائنٹڈ ہے، لوگ ڈس اپوائنٹڈ ہے، نوکری نہیں ملی، لائف ڈس اپوائنٹڈ ہے، پڑھا ہوا نہیں، میٹرک ایم بی اے وہ کر لیا نوکری، تو یہ وہ چیزیں کاز جاننا بڑا ضروری ہے. تو کوزیشن بھی پھر کوزیشن میں جو ایک لائن ہم نے یہ بھی ڈالی ہے کوزیشن میں پیچھے لائن یہ بھی ہم نے ڈالی ہے، نان کاز ایسے سے بیکٹیریل وائرل انفیکشن کوئی نہیں ہے، اس کی کوئی مینٹل اس کی. تو یہ آپ کا سوال جو ہے نا، یہ سوال آپ کے بنتے ہیں. اور جنریٹر سسٹم نہیں آگے ہاں کنٹینٹیڈ فوڈ ہسٹری، کوئی غلط کھانا کھایا بہت اب بڑا کاز نیاز میں اس کو میں نے پیچھے بھی ڈسکس کیا، لیکن اس کو تو اگنور ہی نہیں کرنا ہے. کرونک ڈیزیز بالکل اگنوریبل ہے ہی نہیں کہ آپ نیاز میں کیا سورا ہے، سپلس ہے، سائیکوسس ہے، کینسر ہے، مائکرو آرگنیزم ہے، سیون ٹائپ آف جو مائکرو آرگنیزم ہے اس کے بارے میں آپ کو جاننا ضروری ہے. ٹائل بیکٹیریا ہے، وائرس ہے، پروٹوزوا ہے، ہرچیا ہے، ایلچیا ہے، فنگی ہے، ملٹی سولر اینیمل پیراسائٹس ہیں، ان کے بارے میں آپ کو نالج بھی ہونا چاہیے، ان کے بارے میں پتہ بھی ہونا چاہیے کیا کیا سمٹم کریٹ کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں. جیسے آپ کے پاس بندہ آیا وہ کہتا ہے جی ڈاکٹر مجھے تو شاپ کی پین ہو رہا ہے، میں تو بار بار انجیکشن کے لیے جا رہا ہوں، برننگ ہو رہی ہے، یہ ہو رہا ہے، ایسی ہے. اور میں تو یو مسٹ گو دا پارٹ ایکٹیویٹیز آف سیکچوئل، کہ اس کی سیکچوئل ایکٹیویٹی کیا تھی، اس نے کوئی سیکچوئل ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز تو نہیں لے رہی، اس نے گنوریا تو نہیں لے رہی، نکولائی تو نہیں لے رہی، کچھ نہیں لے رہی. تو آپ کو اس پہ فوکس کرنا ہے. اب آپ اس کو کنفرنس دے کے بھیج رہے ہیں، آپ اس کو روڈ سمٹم پیراجی کی چیز میں آپ جائیں اس کو دیکھیں، اس کو پوچھیں گے کہے گا میں نے یہ گڑبڑ کی ہے جی، تو اس پہ آپ کا فوکس. تو اس لیے یہ جاننا بڑا ضروری ہے، سورا سفلس سائیکوسس ٹیوبرکلوسس کینسر مائکرو آرگنزم. نیکسٹ کانسٹیٹیوشن، یہ کوزیشن پہ ہم گئے، اور کوزیشن پہ ایک لمبی لسٹ ہے. ہم نے صرف کوشچن پٹ اپ کیا اور ایگزامپل آپ کو دے رہے ہیں، کوزیشن پہ لمبی لسٹ ہے. آپ کاز بے شمار ہو سکتے ہیں. کانسٹیٹیوشن گریول فرانسیسی ہے، اس نے یہ تین کانسٹیٹیوشن جو ہے اس نے بتائی ہیں، ایک کاربن نائٹروجنائڈ یہ سورا ہے، ہائیڈروجنائڈ سائیکوسس ہے، اس میں کاربن اور نائٹروجن باڈی کے اندر زیادہ ہو جاتا ہے، اس لیے اس نے لکھا ہے کاربن نائٹروجن. یہ دونوں جب زیادہ ہو جائیں گے وہ آکسیجن کم ہو جائے گا تو باڈی کے اندر مسائل، دس از دا سورت کنڈیشن اس نے اس کو کہا. کاربن اور نائٹروجن، اب ظاہر ہے کاربن اور نائٹروجن ظاہر ہوگی تو جسم کا ہلدی نہیں ہوگا نا، وہ کسی نہ کسی بیماری میں مبتلا ہوگا، بیماری کو دعوت دے گا. اگر آپ ہائیڈروجنائٹ بٹ از ہائیڈرو، ہائیڈرو سے مطلب پانی، تو ہائیڈروجنائٹ پانی کی مقدار کا زیادہ ہے نا، جو سائیکوسس میں پانی کی مقدار زیادہ ہے، جنہیں سسٹ بنتی ہے جوڑوں میں پانی پڑ جاتا ہے،
ये बरसात में ये ज्यादा तकलीफ उठाते हैं, सर्दी में ज्यादा तकलीफ उठाते हैं, तो वे हाइड्रोजनाइज कॉन्स्टिट्यूशन है और ऑक्सीजनाइज कॉन्स्टिट्यूशन जो है इसको कहते हैं सिफिलिस। इसके अलावा भी कॉन्स्टिट्यूशन है। नेक्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन, व्हाट इज द कॉन्स्टिट्यूशन, साख्ती बुनियाद हम बोलते हैं कि जी हम कॉन्स्टिट्यूशन में बेशुमार ट्रेनिंग आते हैं जो है वो सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन पर चलते हैं, बेशुमार ट्रेनिंग आते हैं वो सिर्फ मैग्नेटिक मेडिसिन पर चलते हैं, बेशुमार ट्रेनिंग आते हैं वो सिर्फ मिसोर के प्रिस्क्रिप्शन पर चलते हैं, बेशुमार ट्रेनिंग आते हैं जो और क्या अपने पास क्लिनिकल टिप्स है उस पर चलते हैं, बेशुमार ट्रेनिंग आते हैं जो टीम सिम्टम पर चलते हैं। लेकिन मैं नहीं समझता कि आप किसी एक से जो मेथड का आप रस्सिया होकर या उस पर लुकी कर, आपको जो सारे मेथड को पता होना चाहिए। तो कॉन्स्टिट्यूशन इज द फिजिकल एंड मेंटल एटीट्यूड ऑफ एन इंडिविजुअल, जिस्मानी कंपोजिशन, डिवेलपमेंट ऑफ मिनरल्स, बॉडी फंक्शंस एंड माइंड, मेंटल, जेनी कैफियर, सेंसेशंस एंड फिजिकल कंप्लेन्स की जॉइंट स्टडी क्या करता है वो कॉन्स्टिट्यूशन है। दैट इज द कॉन्स्टिट्यूशन मेडिसिन। आपकी कॉन्स्टिट्यूशन मेडिसिन आपको मिनरल्स में मिलेगी, कॉन्स्टिट्यूशन मेडिसिन आपको प्लांट्स में मिलेगी, कॉन्स्टिट्यूशन मेडिसिन आपको म्याजम में भी मिलेगी, कॉन्स्टिट्यूशन मेडिसिन जो है आपको पॉइजन। तो कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में जो कॉन्स्टिट्यूशनल जैसे लाइक प्रोटीन का क्या कॉन्स्टिट्यूशन है, कल्केरिया पार्क का क्या कॉन्स्टिट्यूशन है, सेशिया का क्या कॉन्स्टिट्यूशन है, लेक्सिस का क्या कॉन्स्टिट्यूशन है, तो देखे ना अब कल्केरिया है, सेशिया है, तो ये कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ है, मिनरल मिनरल ग्रुप से है। लाइकोप्रोटीन का कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ से है, ये प्लांट ग्रुप से है। सीपीए का कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ से है, सार्कोइड से है, एनिमल मेडिसिन से है। तो कॉन्स्टिट्यूशन की स्टडी बड़ी जरूरी है। तो बाद का कॉन्स्टिट्यूशन बात बताइए, अक्सर आपको कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो बड़ा जल्दी रीड करवाता है आपको ठीक करने के लिए, क्योंकि वो उसकी साक्षी दुआई है और साक्षी दुआई जो है पैदा होने से लेकर मरने तक उसके साथ साथ चलती है। तो अगर आपको साक्षी मेडिसिन की ग्रुप है और आपको मैग्नेटिक मेडिसिन की ग्रुप है और आपको उस पर ग्रुप है, मिसोर्स पर ग्रुप है, तो आप बड़ी आसानी से उस पेशेंट को ठीक कर सकते हैं। लोग 30-40 मेडिसिन से बाहर नहीं जा रहे, वो इसलिए बाहर नहीं जा रहे कि उनको कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन पे ग्रुप है, वो जानते हैं मटिंग से पर्सा टीजा, वो जानते हैं मटिंग से लाइकोपोडियम, मटिंग से कल्केरिया, मटिंग से कल्केरिया पार, मटिंग से सिलेशिया, मटिंग से एंटीएशिया। तो ये 25-30-40 तो सारी दवाई है। अगर इन 40 कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन के आपसे ग्रुप हो जाती है तो आप अगर फोर्थ और मैथमेटिक पे ग्रुप है तो आपका क्लिनिक तो ये पर चलेगा। बार लोग 15-20 दवाइयों से बाहर ही नहीं निकले। आप रेपर्टरी उठा के देख लें कैंट की, उसमें तो यही 30-40 दवाइयां का उतर है तारा। आप जो भी हेड खोले, जो भी रूपये खोले, वहां आपको पर्सा टीका मिलेगी, वहां आपको फास्फोरस मिलेगी, वहां आपको लाइकोपोडियम मिलेगी, वहां आपको सिलेशिया का कल्केरिया मिलेगी, यही दवाइयां आपको मिलेंगी उठा के देखे रेपर्टरी में। वी हैव मेनी कॉन्स्टिट्यूशन रेमडीज फ्रॉम द मिनरल प्लांट और एनिमल ग्रुप्स। हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशन और उनको एज ए कॉन्स्टिट्यूशन डिस्कस करें, ऐसी कॉन्स्टिट्यूशनल इन्वेशन को देखें। आगे चलते हैं। वेरी इंटरेस्टिंग, दिस इज द वेरी इंटरेस्टिंग और दिस इज द वेरी कंट्रोल। ये वो जगह है जहां डॉक्टर कंफ्यूज होता है, जहां मैं कहता हूं मत बोलो सिम्टोमेटोलॉजी को, मैं कहता हूं नो सिम्टोमेटोलॉजी। यहां आपको सिम्टोमेटोलॉजी कंफ्यूज करेगी। ये कहता है कंकोमिटेंट
but it is concomitant. Means connected and associated with any other things. बीमारी कोई और होती है, सिम्टम कोई और होती है. ओरिजिनेट कहां और किसी और जगह से हुआ, प्रेजेंटेशन कुछ और है. जैसे वो कहता है लॉस ऑफ मेमोरी, आपके पास मिल जाता है लॉस ऑफ मेमोरी. दिस नेचुरली कॉन्कोमिटेंट विद द ओल्ड एज. अब बीमारी ओल्ड एज की है लेकिन उसको याद नहीं आता, सिम्टम याद नहीं आ रहा, लेकिन कॉन्कोमिटेंट डिफरेंट है, वो कोई और वजह और है. इसी तरह वो कहता है इचिंग इज अ कम्युनिकेटेड टू सोरा लिवर सिरोसिस रीनल फेलियर एलर्जी अर्टिकेरिया. वो कहता है जी मुझे खारिश है डॉक्टर साहब. तो खारिश कहां कनेक्टेड है, क्या आप खारिश पर दवाई देंगे, ये कंफ्यूज करेगी आपको. दिस इज अ कॉन्कोमिटेंट कि आपको वो सिम्टम जो किसी और चीज से रिलेट करके बनी है, ब्लड प्रेशर, ब्लड प्रेशर इज नॉट, उसका कॉन्कोमिटेंट क्या है, उसका कॉन्कोमिटेंट ये है कि वो उसका तो देखें जिस कैसे ब्लड प्रेशर ज्यादा हो सकता है, प्रेगनेंसी में ब्लड प्रेशर ज्यादा हो सकता है, नींद में पूरी वजह से ब्लड प्रेशर ज्यादा हो सकता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल के वजह से ब्लड प्रेशर, रिनल फेलियर से ब्लड प्रेशर ज्यादा हो सकता है. आप क्या करेंगे, यू कंफ्यूज नॉट ट्रीट द ब्लड प्रेशर. ये जगह समझनी बड़ी जरूरी है, स्पेशल में होम्योपैथ को ये जगह बड़ी समझ. ये वजह जो हमने ये लिखी है इसको जरूर समझे. मैंने इचिंग पे एक पूरा लेक्चर दिया, मैंने पेन पे एक पूरा लेक्चर दिया. तो पेन को मैंने एक पेन है ना, एक दर्द क्या है, क्या वो बर्निंग पेन है, क्या वो पेन जो है वो साइनसाइटिस की वजह से पेन है, क्या वो पेन जो है वो आई सेट के वीक होने की वजह से पेन है, क्या वो ब्रेन ट्यूमर की वजह से पेन है, क्या वो ब्लड प्रेशर की वजह से पेन है, तो किस वजह से वो पेन है, दिस इज द कंफ्यूज. इसको जानना है डॉक्टर ने, इसको सुनना है डॉक्टर ने. ये जगह वो ही है जिसकी मैं जिक्र कर रहा हूं, इसको जानना. आपने खांसी के पीछे नहीं भागना, आपने इचिंग के पीछे नहीं भागना, आपने ब्लड प्रेशर के पीछे नहीं भागना. अब वोमिटिंग है, जिसकी तो वोमिटिंग कॉन्कोमिटेंट किसके साथ कॉन्कोमिटेंट, वोमिटिंग कहां हुई, स्टोमक के साथ वोमिटिंग हो सकती है, ब्रेन ट्यूमर की वजह से वोमिटिंग हो सकती है, रीनल फेलियर में वोमिटिंग होती है, प्रेगनेंसी में वोमिटिंग होती है. तो क्या करेंगे आप, उस पर जाएंगे या उस पर जाएंगे, वोमिटिंग में जाएंगे या इसे तो कम. ये जानना बड़ा जरूरी है केस टेकिंग के दौरान. सीट ऑफ द डिजीज और बहुत सारी मिसलीड आप यहां से हो जाते. कॉन्कोमिटेंट का लफ्ज आपने पहले सुना, एलोपैथिक सिस्टम में सुना, एलोपैथिक सिस्टम में सुना, हमारे में ज्यादा इसका इस्तेमाल, क्योंकि हमें कंफ्यूज करती है सिम्टम्स. और यहां ही मुझे इख्तलाफ है कि आप टोटली रिलाई करें सिम्टोमेटोलॉजी पे. इसी वजह से मैं यहां पे डिफरेंट ओपिनियन में आ रहा हूं कि यहां हम कंफ्यूज होते हैं और हम टोटली सिम्टोमेटोलॉजी पे रिलाई नहीं कर सकते. हम ओरिजिनेट कहां से डिजीज हुई है हम उस पर रिलाई करेंगे. हसन नेक्स्ट सिमिलरिटी वन डिजीज अनदर डिजीज फीवर डिफरेंशियल डायग्नोसिस इन जैसे अब बुखार है, मरीज तो आपको प्रेजेंट कर रहा है बुखार में, उसका कॉन्कोमिटेंट क्या है, टाइफाइड है,
تو پھر بخار کے تو کوئی سو سے زیادہ دوائی ہے بھائی. تو آپ جا کے کیا کہیں گے, ٹائیفائڈ کرائیں گے, ملیریا پیراسائٹ کرائیں گے, کیا بخار ہے, کون سا بخار ہے, ٹیوبرکلوسس کا بخار ہے, سیپٹک کا بخار ہے, کون سا بخار ہے بھائی. تو دس از دا ہسٹری دیتے ہوئے آپ نے اس کو ڈیفرینشیل ڈائگنوسز بھی بنانی ہے. ریش آ گیا, ریش کا چکن پاس ہے, ریش کا میزل ہے, ریاست کا الرجی ہے, ریش کا ٹیکیریا بہت. تو ڈیفرینشیل ڈائگنوسز بھی آپ نے بنانی ہے صرف بخار کے پیچھے نہیں تھا. تو ڈیفرینشیل ڈائگنوسز بنانا بھی یہ کیس ٹیکنگ کے دوران یہ سارے معاملات کے پکچر چاہ رہی ہے بھائی, یہ پکچر چاہ رہی ہے. یہ جو دو گھنٹے سے ڈیڑھ گھنٹے سے پکچر چاہ رہی ہے نا, یہ پکچر ابھی چلے گی اور آگے. تو اس کو سمجھنا بڑا ضروری ہے. آگے ہیں جی, یہ تو ہو گیا نا. نہیں ہو گیا سپریشن. اب آپ کے پاس کیس آئیں گے بگڑے ہوئے آتے ہیں, بگڑے ہوئے اور آگے درج ہے, اور آگے درج ہے سپریشن. میں محنت 32 گھنٹے سپریشن پہ بولوں, 32 گھنٹے میرے کو 6-7 لیکچر ہیں سپریشن پہ. بٹ از اموشنل سپریشن, ڈیزیز سپریشن اور ڈرگ سپریشن. تو آپ نے یہ بھی دیکھنا کہ بندے کو پہلے گنوریا تھا, پھر اس کو آرکائٹس ہو گیا, پہلے اس کو ممس تھا پھر آرکائٹس. اب دیکھو نا, ممس تھا, سپریس ہوا, آرکائٹس ہو گیا. تو کیا آپ آرکائٹس کی دوائی دیں گے کہ پہلے ممس کی دوائی دیں گے؟ سپریشن کہاں سے ہوئے گی؟ آرکائٹس کی دوائی دیں گے یا آپ اس پہ گنوریا کی دوائی دیں گے؟ گنوریا سپریس ہو کے آرکائٹس ہو گیا, گنوریا سپریس ہو کے اولیگوسپرمیا ہو گیا, ایسٹیوسپرمیا ہو گیا, سپرم فالٹ میں چلا گیا, ایڈ ٹین لیب ہوگی جو فالٹ میں چلا گیا اس میں. تو وہ جو ہے سپریشن کو جاننا, اموشنل سپریشن کے بارے میں جاننا ضروری ہے, پھر ڈیزیز سپریشن کے بارے میں جاننا ضروری ہے. تو میں بڑا بول رہا ہوں اس سے, 35-35 گھنٹے کا میرا لیکچر ہے بھائی سپریشن. تو اموشنل سپریشن, ڈیزیز اینڈ ڈرگ سپریشن. یہ کیس ٹیکنگ کے دوران فلم چلے گی, اگر فلم نہیں چلے گی تو ایکسپرٹیز نہیں آئے گی. یہ کیسز کلیئر ہوتے جا رہے ہیں, کچھ پیچھے کوئی ایج پہ پکڑا جائے گا, کوئی آکوپیشن پہ پکڑا جائے گا, کوئی ہسٹری پہ پکڑا جائے گا, یا آپ جو جو چلتے جائیں گے آپ کے کیسز. اب یہ کیسز میں اس کو ترتیب سے لا رہا ہوں, اس کی ترتیب ہے کہ کچھ پیچھے پکڑے گئے کچھ اور, اب جو بچتے جا رہے ہیں وہ سپریشن پہ آ کے بچتے جا رہے ہیں کہ حالات غلط ہو گیا, جو ایج پہ نہیں پکڑا گیا, آکوپیشن پہ نہیں پکڑا گیا, ہسٹری پہ نہیں پکڑا گیا. تو پھر وہ اس کا اگلا کوشچن جو سپریشن پہ آپ آئیں گے تو یہاں پکڑا گیا. ٹھیک ہو گیا جی, آگے چلتے ہیں. یہ تھا کیس ٹیکنگ, اس کا کچھ ہو سکتا ہے کیس ٹیکنگ میں انویسٹیگیشن نہیں لگائی جاتی مطلب انویسٹیگیشن. کون سی انویسٹیگیشن؟ ایویڈینس ڈاکومینٹری ہے, جو انویسٹیگیشن ہے وہ بڑی ضروری ہے. ابھی میں کہہ رہا ہوں یہ ختم کہاں ہو گیا, یہ تو کچھ رہتا ہے اس کا کیس ٹیک انویسٹیگیشن. لیب انویسٹیگیشن, لیب انویسٹیگیشن میں کیا ہوگا, ہیموٹولوجی ہے, بلڈ سے
بلڈ کی کمپلیٹ پکچر لے کے اس بلڈ جو ہے اس کا انالیسس کرانا, یورین کا انالیسس کرانا, مائکرو آرگنزم کا انالیسس کرانا کہ کون سا بیکٹیریا ہے, ایکس رے کروانا, سی ٹی اسکین, ایم آر آئی کروانا, یہ ڈاکومینٹری ایویڈینس ہے آپ کے پاس کہ اس بندے کو کیا بیماری ہے. تو یہ ضروری ہے کیونکہ اس کے بغیر ٹیسٹ ٹیکنگ کمپلیٹ نہیں ہوگا کہ آپ کو فردر انویسٹیگیشن کے لیے آپ نے یہ ساری قانون کر چکے ہیں تو پھر آپ نے اس کو کیا کر لکھنا ہے مطلب اگر اس کی انویسٹیگیشن کرانی ہے کیا جی وہ کمپلین کرتا ہے مجھے اڈیوں کا درد ہے, میرے سر ڈاکٹر صاحب میرے گردن میں درد ہے, ڈاکٹر صاحب میرے درد ہے, میری ٹانگ میں درد ہے, تو کیا کریں گے آپ اس کو ایم آر آئی لکھ دیں گے اسپائنل کو, آپ اس کو ایکس رے لکھ دیں گے کہ جی اوپر سروائکل ریجن کا ایکس رے کروا کے لے آؤ اور اس کے پیچھے پر پوری کہانی چلے گی. اب کمپلین کا یہ کر رہا ہے کہ مجھے نیک میں پین ہے اور میرے بازو میں پین آ رہا ہے, آپ نے ایکس رے کروایا, اب ایکس رے میں کیا آ رہا ہے, فائنڈنگ کیا آتی ہے, کیا ڈسلوکیشن کی فائنڈنگ آتی ہے, تو دوائی چینج ہو جائے گی, اس میں آسٹروپائڈ چینج آتا ہے دوائی چینج ہوگی, وہاں کیریز آ گیا ہے دوائی چینج ہوگی, ڈیجنریٹو چینجز آ گئے دوائی چینج ہوگی. تو پھر ہم اس ایکس رے کی بیس پہ پیتھولوجی کی بیس پہ ہم دوائیاں دیں گے, آسٹروپائڈ ہوگی تو ہم کر کے لیے فلور دیں گے, ڈسلوکیشن ہوگی تو ہم ریسٹ آسانی کا روٹا دیں گے, کیریز ہے تو ہم آرامیٹ فاسفورس دیں گے. تو پھر اس بیس پہ ہم دوائیوں کو سلیکٹ کریں گے, لہٰذا ڈاکومینٹری انویسٹیگیشن, لیب, ریڈیولوجی, یہ انویسٹیگیشن جو ہے وہ بڑی ضروری ہے اور ہم پھر ریکوائر کریں گے. اس کی کچھ یورین کمپلینز ہیں, اس کی بلیڈر کی کمپلین ہے, اس کی لیور کمپلین ہے, تو ہم کیا کریں گے, ہم اس کا الٹراساؤنڈ کروائیں گے, وہ کہتا ہے جی میرے گردے میں درد ہے. اب گردے کا درد تو کئی وجہ سے ہو سکتا ہے, کیا اس کو انفیکشن ہے اس کی وجہ سے درد ہے, کیا اس کا کوئی رینل سٹون ہے اس کی وجہ سے درد ہے, کیا رینل فیلئر کی طرف جا رہا ہے اس کی وجہ سے درد ہے, تو ہم کیا کریں گے, اس کا ایک تو یورین آر ای کروائیں گے, ہم اس کا الٹراساؤنڈ کروائیں گے اور پھر ہم اس کا آر ایف ٹی کروائیں گے, تو تاکہ پتا چلے گا سائنٹیفک اور لیب انویسٹیگیشن سے ہم مزید کنفرمیشن کریں. تو اس میں جو موسٹ کامن ٹیسٹ ہیں, بہت سارے ٹیسٹ ہیں, پھر وہ تو بہت انسائن کے ٹیسٹ ہیں, بہت سارے مطلب اس میں, لیکن میں کامن یہاں انویسٹیگیشن آپ کو جیسے بلڈ سی پی ہے, یورین آر ای بہت کامن ہے, آر ایف ٹی کامن ہے, ایل ایف ٹی کامن ہے, ٹھیک ہے جی, ایکس رے ہے, الٹرا ساؤنڈ ہے, سی ٹی اسکین ہے, ایم آر آئی ہے, اینڈ سینئر انالیسز ہے, انزائم کے لیول چیک, وہ تو بہت لمبی ایک ڈیٹیل ہے, لیکن بہرحال یہ ٹیسٹ جو ہے یہ پارٹ آف کیس ٹیکنگ, تو آپ کو ہیلپ ملے گی اس سے کہ آپ کسی کنکلوژن پر پہنچ سکیں کہ اس بندے کو, ایک بندہ خاتون ہے میریٹل لائف میں, اس کو وومیٹنگ ہو رہی ہے, اس کو پیریڈ ہوئے, تو پھر مست ہے نا آپ کا, اس کا پریگنسی ٹیسٹ کروائیں گے. تو یہ ٹیسٹوں پہ بھی آپ کا پورٹ آپ کو ریلائی کرنا ہوگا, کنفرمیشن آف دی ڈیزیز کہ کیا ڈیزیز کیا. تو وہ تو ایک آپ ہسٹری سے کچھ چیزوں کو آپ کو پتا چل جائے گا, اور کچھ جو ہے آپ کو پھر لیب انویسٹیگیشن سے آپ کو پتا چلے گا. دس از دا کیس ٹیکنگ, ون پارٹ آف ایک ٹریٹمنٹ کا ایک حصہ ہے کہ جس میں ہم کیس ٹیکنگ ہیں. اب آ جاتا ہے ٹریٹمنٹ کا پرپز, جو پرسکرائبنگ, اب یہ سارے مناظر ہم نے طے کیے ہیں کہ ہم نے پہلے تو ہم نے کہا جس کا نام کیا ہے, اس کے نام کی شناخت اس لیے کہ کہیں ہم کسی اور کی دوائی کسی اور کو نہ دے دیں, وہ جب دوبارہ آئے تو ہمیں کوئی کنفیوژن ہو کہ یار یہ زید بل اقبال تھا, یہ زید بل یوسف ہے, تو یہ کم از کم آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ لوگ ادھر کی دوائی ادھر جا رہی ہے, ادھر کی دوائی ادھر جا رہی ہے, ٹھیک ہے, شناخت کے لیے. پھر ہم نے کہا کہ ایج کا پتہ ہونا چاہیے تاکہ ہمیں ایج ڈیزیز وائز ڈیزیز کا بھی اندازہ ہوگا. پھر ہم نے کہا کہ آکوپیشن کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے
کہ کس پیشنٹ سے اس کا تعلق ہے, اس سے ہمیں اس کی ایجوکیشن لیول کا پتہ چلے گا, اس کی ڈیزیز کہاں سے اس کا پتہ چلے گا, پھر ہم اس کے بعد آ چلے گے جی ایڈریس پہ چلے گئے کہ ہمیں علاقوں کی ڈیزیز کا ہمیں پتہ چلے گا کہ رہتا کیا ہے, پھر ہمارے ساتھ اس کے کمیونیکیشن کیا کرے گا, پھر ہم اس کے بعد ہم اس کی ہسٹری پہ آ گئے, پھر اس کی فیملی ہسٹری پہ, پھر اس کی پرسنل ہسٹری پہ, پھر ہم جو اس کی میکرو آرگنزم کی ہسٹری پہ آ گئے, پھر ہم کوزیشن پہ آ گئے کہ کیا سبب کیا بنا ہے, کوئی برف میں پھرتا رہا تو بیمار ہو گیا, برف کہاں پہ بیمار ہو گیا, سلپ ہوا, ٹروما ہوا, کیا ہوا, وہ گلگت گیا تھا جو سیر کرنے ہیں تو ٹھنڈ لگی, وہ دیکھے نا ساری چیزیں, تو یہ وہ کوزیشن جو ہے اس پر ہم نے ڈسکشن کی, پھر ہم نے کانسٹیٹیوشن پہ بات کی, ساخت پہ بات کی, تو یہ ساری وہ پھر ہم نے کنکومیٹینڈین پہ بات کی کہ ایک پریزنٹیشن کچھ ہو رہا ہے, پیچھے کچھ ہو رہا ہے, اس پہ ہم نے بات کی, پھر ہم نے سپریشن پہ بات کی, تو دس از دا کیس تھے. آیا کچھ سمجھ, کوئی مزہ آیا, کوئی نہیں, میں تو رات کو یقین میں نا میں تو سویا بھی نہیں, میں تو صبح سات رات کو جاتے تین ڈھائی تین بجے گیا ہوں, تو صبح دو گھنٹہ لیکچر دیکھتا رہا, تو صبح پھر سات بجے سے لے کے 11 بجے تک لکھا, اور پھر آگے تین گھنٹے یہاں اس کو ڈکٹیٹ کیا سارا لکھوایا, تو یہ حالانکہ یہ ساری روز کی پریکٹس ہے, لیکن جب یہ مٹیریل باہر جائے گا, ذرا یہ مٹیریل جائے گا, میرے ہاتھ سے جب مٹیریل نکل گیا تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ میں کوئی غلطی نہ کر بیٹھا, جس سے تک کیس ٹھیک ہے, اس کو اور میں پالش کر سکتا, لیکن یہ اگر ہم اسی میں کھیل لیں, یہی کھیل کھیل لیں جتنا ہم نے بتایا, تو پھر بھی کیا ہوتا ہے, پھر بھی ہم میچ نہیں آتے, پھر بھی ہم میچ نہیں آتے, لیکن اگر ہم اس کے اندر چیزیں بیسک چیزیں بھی مس کریں گے تو پھر ہم میچ آ رہیں گے, پھر ہم اگزام میں ہم کامیاب ہوں گے. اب جب ہم نے یہ سارا کچھ کر لیا, ہم نے سمجھ لیا کہ یار یہ کہانی سی کیا ہے, پھر ہم کنکلوژن پہ, پھر ہم ڈائگنوزس پہ, اس کی ڈائگنوزس یہ, پھر اب اگلا مرحلہ آ جاؤ گے, یہ اب یہ کتنی لمبی میں نے کہانی کی ہے, تو مطلب اگر پریکٹس پریکٹس میں آتے ہیں تو یہ میں ایک منٹ میں یہ سارے مرحلے طے کرتا ہوں, جسے مجھے بتانے میں دو گھنٹے لگے گئے. اب میرے پاس بیٹھتے ہیں آپ لوگ, یہی لوگ میرے پاس, کتنا ایک منٹ لگتا ہے, ایک منٹ کے اندر یہ پہلا حصہ ہم طے کرتا ہوں, اور پھر سیکنڈ حصہ ہمارا پیش کر لینا تھا, لیکن یہ بار بار آپ سے طے کریں گے, بار بار اس کو ریپیٹ کریں گے, بار بار اس مرحلے سے گزریں گے, تو پھر آپ پکے ہوتے جائیں گے. لیکن اس سائیکل سے گزرنا ہے, اس کو مس نہیں کرنا, اس کو کسی چیز کو مس کرنے کا مطلب ہے آپ مس نہیں کرو, یہ ذہن میں رکھیں, کسی بھی ایک ایٹم کو بھی آپ مس کریں گے نا, آپ مس نہیں کریں, یہ بڑی سوچ سمجھ کے بڑے ایکسپیرئنس سے ہم نے یہ ساری ایٹمس ڈالنی ہے, اس کو جہاں بھی ہم مس کریں گے, مس بھی تو کریں گے, پیشنٹ ہمارے ہاتھ سے نکل گئے, اور جب بھی پیشنٹ آپ دیکھتے ہیں تو پھر اس کوشچن ایریا کو دوبارہ, جب دوبارہ آتا نہیں ٹھیک ہوتا تو اس کو دوبارہ غور کریں, آپ 10 منٹ ہوں گے, 50 پہ, 100 پہ جب یہ اپلائی کریں گے تو آپ ریفائن ہوتے ہیں, پھر آپ کے ٹیسٹ پہ سارے سوال آ جائیں گے, اور یہ سارے سوال بار دفعہ آپ کو کرنے نہیں پڑتے, آپ کے اسٹیپ بائی اسٹیپ پہ آپ کے مرائل طے ہوتے جاتے ہیں, آگے چلتے ہیں. سر یہ ڈاکٹر برنٹ صاحب نے بھی آرگینوپیتھی پہ بہت زور دیا ہے, وہ انہوں نے بھی اختلاف کیا ہے سمپٹومٹولوجی سے, کچھ نہ کچھ سمپٹومٹولوجی ایک پارٹ ہے, ہو سکتا ہے, لیکن ٹوٹل کیس ٹیکنگ نہیں ہے, صحیح سر, ہم اس کو اگنور نہیں کریں گے ہم, لیکن ہم اس کو بالکل اس پر علاج نہیں کریں گے, کیونکہ کل کو مٹیٹنگ پہ کہاں جائیں گے, آپ سے کوئی سوال کرتا ہے تو آپ اس کو ڈیفائن کریں, بٹی سر کل کو مٹیٹنگ کہاں میں جاؤں, وہ تو الٹی کی کمپلین کر رہا ہے, وہ تو رینل فیلئر کا نہیں تھا, میں الٹی میں جاؤں میں رینل فیلئر سے جاؤں, وہ تو الٹی کی کمپلین کر رہا ہے, اس کو تو برین ٹیومر, ہمیں برین ٹیومر پہ جاؤں یا میں الٹی پہ جاؤں, تو الٹی پہ تو کیا میں ہیپی کا بھی سب کو دوں گا, الٹی پہ کیا میں بسپتی سب کو دوں گا, الٹی پہ میں کیڈی میں سر بھی سب کو دوں گا, الٹی پہ کیا آپ کو سائنا بھی سب کو میں دوں گا, ایسا تو نہیں ہو سکتا نا بھائی,
تو میں ریلائی نہیں کر سکتا ٹوٹلی سمٹومٹالوجی پہ. مجھے مائکرو آرگنیزم پہ جانا ہے, مجھے کنٹمٹیشن پہ جانا ہے, مجھے کانسٹیٹیوشن پہ جانا ہے, مجھے میازم پہ جانا ہے, مجھے کازیشن پہ جانا ہے. آپ مجھے کیوں پروان کر رہے ہیں کہ میں صرف سمٹومٹالوجی پہ جاؤں؟ میں ڈاکٹر ہوں, مجھے اس کھیل میں جو کھیل ہے مجھے رائٹ ان بھی کھیلنا ہے, مجھے رائٹ آؤٹ بھی کھیلنا ہے, مجھے سب سے فارورڈ بھی کھیلنا ہے, مجھے گول میں بیک پہ بھی کھیلنا ہے, مجھے فرنٹ پہ بھی کھیلنا ہے, مجھے سینٹر فارورڈ بھی کھیلنا ہے, میں لیفٹ آؤٹ ان آؤٹ سب میں کھیلنا ہے, تب میں میچ جیتوں گا. آپ مجھے کہتے ہیں تم سینٹر فارورڈ ہی کھیلو, میں کیوں کھیلوں گا؟ میرا رائٹ ونگ لیفٹ ونگ اگر ویک اوور میں کیسے جاؤں گا؟ وہ تو کدھر سے انٹر ہو کر مجھے گول مار دے گا. تو مجھے یہ جو 11 کھلاڑیوں کو کیا کرنا ہوتا ہے, اس کو گول کیپر کو بھی ہوتا ہے, فل بیک بھی ہوتا ہے, رائٹ فل بیک, لیفٹ فل بیک, رائٹ ان, لیفٹ ان, لیفٹ آؤٹ. تو یہ سارے آپ کے ویپنز ہیں. آپ سمٹومٹالوجی پہ اب ریلائی نہیں کر سکتے. ہم اس پہ ریلائی کریں گے ایک حد تک, ہم اس کو ڈسکور نہیں کر رہے, لیکن ہم اس پہ ٹوٹلی ریلائی نہیں کر سکتے. ہمیں کوزیشن پہ, ہمیں آکوپیشنل ڈیزیز پہ, ہمیں کوزیشن پہ, ہمیں کانسٹیٹیوشن پہ, ہمیں میازم پہ, ہمیں سب پہ ریلائی کرنا ہے. ہمیں کوئی جگہ نہیں چھوڑنی. اگر ہم کوئی جگہ چھوڑیں گے تو پھر ہم کمزور ہوں. لہٰذا اس بات کی ضرورت ہے جو کیس ٹیکنگ کرتے ہوئے ان سب چیزوں کو ہمیں بولا, ہمیں ایج کا, ہمیں جینڈر کا, ہمیں آکوپیشن کا, ہمیں کانسٹیٹیوشن کا, ہمیں میازم کا, ہمیں کوزیشن کا, ہمیں کنکومیٹنٹ کا, ان ساری چیزوں پہ ہم نے نظر رکھنی ہے. تو پھر تو ہم سکسیس ہو سکتے ہیں. ہم مار کیوں کھا رہے ہیں؟ ہم مار اس کے لے لیتے ہیں, ہم مار سمٹومٹالوجی کے کھا رہے ہیں. ہمیں کلینکل ٹیسٹ کچھ بتا دیتا ہے, اس پہ دو چار مریض ہم ٹھیک کر رہے تھے, تو وہ دو چار دس سے زیادہ بڑھتا ہی نہیں ہے. پھر تو 300-200 پر اس طرح کے نہیں دیکھ سکتا. وہ کرونک ڈیزیز پہ ایکسس نہیں کر سکتا, اس پہ ہاتھ نہیں ڈال سکتا. اگر آپ نے ہومیوپیتھی کرنی ہے اور تو پھر آپ نے کیس ٹیکنگ میں اس کسی ایک چیز کو بھی مس نہیں کرنا, تو پھر تو آپ کون. اب آتے ہیں سلیکشن آف میڈیسنز. جب آپ نے یہ بنانا طے کر لیا تو پھر آپ کے لیے سلیکشن آف میڈیسن آسان ہو جائے. کہیں نہ کہیں تو پکڑا جائے گا, کہاں سے نکل جائے گا. یہ چاندنی ہم نے اس پہ چاندنی لگا دی ہے, ہم نے جال ران رکھ دیا کہ اس جال سے کیسے بچے گا, یہ پھنسے گا. یہ جال لگا ہوا ہے, اس سے تو نہیں نکلے گا. وہ بھی چھوٹے خانوں والا. ہاں, چھوٹے خانوں والا جال ہے, فکس جال ہے. اور میں اپنی پریکٹس کا پورا ایکسپیکٹ آپ کو دیا کہ میں اس کو کھیلتا ہوں نہیں. جی ڈاکٹر صاحب, السلام علیکم. ہلو ڈاکٹر صاحب, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ہلو, 9:30 بجے تو ہمارا ملاقات ہوئے گی. پرسکرائبنگ ریپروڈائزنگ. آپ اب سلیکشن آف میڈیسن پہ آتے ہیں. چلو اے سی چلاؤ. ادھر اے سی در موڈ, وہ کس کے اے سی چلا دو یا اندر والا چلا دو, چلا چلایا اس میں چلا دو تھوڑی دیر. کہاں گئے جی ہم سے؟ نالج آف کٹیریا میڈیکا پرسکرائب آپ کب کر سکتے ہیں کہ ہمارے پاس کون سی ایسی ایبلٹی ہے کہ جس کی وجہ سے ہم آپ مریض کا علاج کرنے جا رہے ہیں؟ پہلے تو ہم نے بیماری کو سمجھے. ذرا پکے چلا دے تو ڈاکٹر تارک صاحب.
اب ہم کب اس قابل ہوں گے کہ ہم مریض کا علاج کر سکتے ہیں؟ ابھی تو ہم نے اس کی مرض کو سمجھ لیا. نالج آف مٹیریل میڈیکل, آپ کو مٹیریل میڈیکل کا نالج ہونا چاہیے. سورس آف میڈیسن, میڈیسن کی سورس کا پتہ ملتی ہے کہ یہ پلانٹ گروپ سے ہے, یہ منرل گروپ سے ہے, یہ پوائزن گروپ سے ہے. کہیں کسی بچے کو آپ پوائزن کھلاتے پھریں, کسی کو ریپوٹیشن پوائزن بھی کرتے تھے, مسفور ریپیٹیڈ ڈوزز ہیں. میرے پاس بندہ ہے, میڈولین کھا رہا ہے صبح سے شام تک اور پورے مہینے سے 200 کے کھا رہا ہے. اس کے ماؤتھ کا, اس کا اینر ماؤتھ, ماؤتھ ٹو اینر السریشن ہی السریشن.